بسم اللہ الرحمن الرحیم اسی ایکسپوز کے معزز ناظرین یہ لگا ہوا ہے جی میلہ، یہ دیکھیے میلہ بھی ہے اور میراں سرکار حیدر بادشاہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس مبارک بھی ہے۔ یہ اس طرف بیلوں کا جو کھاڑا ہوتا ہے انہیں ان کی ریس لگائی جاتی ہے، یہ وہ جگہ ہے اور یہ بچوں کے لیے لگے ہیں جی جھولے، یہ دیکھیے اور یہاں سے ہی تقریباً 5 منٹ کی مسافت پہ سرکار میراں حیدر بادشاہ کا مزار شریف ہے جن کا یہ میلہ لگا ہوا ہے اور جن کا عرس ہے اسی ہفتے کی آنے والی جمعرات کو۔ یہ بچے جو ہو رہے ہیں کھیل کود کر رہے ہیں۔